Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, ve allahu akbar, ve la havle, ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, ve hamdihi, azada khalqihi, ve rida nefsihi, ve zinete arşihi, ve da'ada kelimatih. Subhanallah, ve hamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah, ve hamdihi, subhanallahil azim. Nestağfirullahil azim, ve netubu ileyh. Nestağfirullahil azim, ve netubu ileyh. Subhanallah, ve hamdihi. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا بسم الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القوم المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فأما من ثقلت موازينه بس جس شخص کے پلے بھاری ہوں گے اعمال صالحہ جس پلے میں رکھا جائے گا ترازو کے اور اسکیل کے وہ وزنی اور بھاری ہوں گے اور گناہوں کا پلہ اس کے مقابلے میں ہلکا ہوگا یا جب گناہ کم ہوں گے یا نہیں ہوں گے اور نیکیوں کا پلہ بہت بھاری ہوگا وہ فی عیشۃ راضیۃ بس وہ من پسند زندگی میں ہوگا خاطر خواہ آرام کے اندر ہوگا اسی کے بارے میں الحمدللہ بات چل رہی ہے میدان محشر کے اندر جس کو مالک یوم الدین فاتحہ کے اندر ہم روزانہ پڑھتے ہیں روزانہ کہ اللہ مالک یوم الدین ہے یعنی قیامت کے دن کے مالک ہے بدلے کے دن کے مالک ہے حساب کے دن کے مالک ہے تو ہماری جو زندگی چل رہی ہے یہ زندگی ایسی بیکار زندگی نہیں ہے کہ انسان جو کچھ اعمال کر رہا ہے بس ختم ہو رہا ہے کر رہا ہے ختم ہو رہا ہے اور اس کا کوئی رزلٹ نہیں کوئی انجام نہیں نہیں دنیا میں بھی اسکول ہوتے ہیں کالج ہوتے ہیں کورس ہوتا ہے انسان کا پھر آخر میں ایگزام ہوتا ہے ایگزام ہونے کے بعد پھر رزلٹ ہوتا ہے جیسے جیسے جس نے جیسی محنت کی ہوتی ہے اس کے مطابق پھر اس کا نتیجہ اس کا رزلٹ سامنے آتا ہے تو دنیا کے اندر جو انسانوں کا بنا ہوا ایک نظام ہے وہ بھی کسی عمل کو بیکار نہیں چھوڑتے بلکہ سامنے والے کی محنتیں یا سامنے والے کی کوششیں یا مجاہدے کام میں آتے ہیں ڈگریاں ملتی ہیں اس کے اوپر انعام ملتا ہے پرائز ملتا ہے دنیا کے اندر بھی یہ سلسلہ ہے اور جو بیکار ہوتے ہیں محنت نہیں کرتے بیکار لیزی بن پڑے رہتے ہیں تو ان کو دنیا کے اندر بدنامی حاصل ہوتی ہے نظر آتا ہے تو زیرو ہوتا ہے ناپاس ہوتے ہیں فیل ہوتے ہیں بدنام ہوتے ہیں تو جب دنیا والوں کا نظام ہے تو وہ رب کائنات ہے اس نے تو بڑی حکمت کے ماتحت یہ پورا نظام قائم فرمایا ہے اس لیے ان باتوں کے اوپر ایمان لانا بھی ضروری ہے اور اس کی تیاری کرنا بھی ضروری ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے یوم یقوم الناس لرب العالمین
رب العالمین کے سامنے حاضر ہونا ہے اور پھر اپنی پوری زندگی کا حساب دینا ہے. یہ ہمارے پاس جو زندگی ہے, ٹائم ہے, مال ہے, دولت ہے, یہ اعمال ہے, ان سب کا حساب ہوگا. اور حساب کس طریقے سے ہوگا؟ ان آیتوں سے معلوم ہوتا ہے تول کر کیا جائے گا, اس کا ویٹ اور وزن ہوگا, اور اسکیل قائم کی جائے گی. وہاں قیامت میں اعمال کو گنا نہیں جائے گا, 1, 2, 3, 4, 5 ہزار, 2 ہزار, 5 ہزار, 10 ہزار, یہ نہیں, بلکہ ان کو تولا جائے گا. اور پہلے زمانے میں تو بہت بڑا سوال ہوتا تھا کہ تولنے کے لیے تو کوئی جسم چاہیے, جیسے کتاب ہے ہم اس کو اسکیل میں رکھیں گے تو اس کو تولیں گے, گیہوں ہے, رائس ہے, اس کو ہم اسکیل میں رکھیں گے تو ان کو تولا جائے گا. لیکن جن چیزوں کا جسم ہی نہ ہو ان کو کس طرح تولا جائے گا؟ تو پہلے زمانے میں بڑے بڑے اشکالات ہوتے تھے, اور اس کے لیے جواب دینے کے لیے ماشاءاللہ علماء نے جوابات بھی دیے ہیں. اور ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ, ختم بخاری شریف جو آخری بالکل ختم ہوتا ہے, ان مجلسوں کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے آخری باب یہی قائم فرمایا ہے وزن اعمال کے بارے میں, اور یہی آیت وہاں پیش فرمائی ہے, ونضع الموازین القسط, ہم قیامت کے دن انصاف کی ترازو قائم کریں گے. اور اس کے بعد بڑی بڑی بحثیں ہوتی تھیں پہلے زمانے میں کہ جب اعمال کا جسم ہے, ہم نے نماز پڑھی, اس کا کوئی جسم ہے کہ ہم اس کو ایک جگہ رکھ دیں, اس کو ترازو کے اسکیل میں, اسکیل کے پلے میں رکھ دیں؟ جسم ہوتا ہے, کوئی وجود ہوتا ہے, نظر آنے والی چیز ہوتی ہے, تو اس کو تولا جاتا ہے. اعمال جو انسان کر رہا ہے, ہم نے تسبیحات پڑھی, درود شریف پڑھا, قرآن شریف پڑھا, وہ تو الفاظ سے الفاظ نکلے اور ختم ہو گئے, بظاہر ان کا کوئی جسم معلوم نہیں ہوتا ہے. نماز پڑھی ابھی ہم نے کہ ہمارے پاس کوئی اس کا جسم ہوگا, اس کو اٹھا کر اس کو لے جائیں گے, اس کو لوکر میں جمع کر دیں گے, تو بظاہر تو کوئی جسم نہیں ہے, پھر ان کو تولا کس طرح جائے گا؟ تو الحمدللہ پہلے زمانے میں تو اس کے لیے بڑے بڑے جوابات دیے جاتے تھے, لوگوں کو سمجھایا جاتا تھا. لیکن اب آج کل ان باتوں کو سمجھنا لوگوں کے لیے کوئی مشکل بات نہیں. اللہ تو براء البراء ہے, ان کی قدرت تو سب سے اعلیٰ درجے کی ہے. جب انسانوں کو جو عقل اللہ نے دی ہے, اللہ کی دی ہوئی عقل سے انسانوں نے ایسے ایسے اسکیل بنائے ہیں اور ایسے ایسے پیمانے بنائے ہیں, ایسے ایسے آلات آج ایجاد کر لیے ہیں کہ ایسی چیزیں کہ جن کا کوئی وجود نہیں, بظاہر کوئی دیکھی نہیں جاتی, ان کو تولا جاتا ہے, ان کو ناپا جاتا ہے. یہ گرمی اور سردی, ٹیمپریچر, بخار, ان کا کوئی وجود بظاہر نہیں ہے, لیکن باقاعدہ ہم روزانہ دیکھتے ہیں کہ آج کا ویدر اتنا ہے اور آج کی سردی اتنی ہے, گرمی اتنی ہے, ٹیمپریچر اتنا ہے. تو آج کل لوگوں نے جو عقل انسانوں کو اللہ نے دی تھی, ان لوگوں نے ایسے آلات اور ایسے اسکیل اور ایسی ترازو اور ایسی چیزیں ایجاد کر لی ہیں کہ جن سے ایسی چیزوں کو وہ لوگ تولتے ہیں کہ جن کا بظاہر کوئی جسم نہیں ہوتا, بظاہر وہ نظر نہیں آتی, لیکن ان کو تولا جاتا ہے اور تول کر بتلایا جاتا ہے کہ تمہارا ٹیمپریچر اتنا ہے, آج کا ویدر اتنا گرم ہے, اتنا ٹھنڈا ہے, مائنس یہ ہے, یہ ہے, وہ ہے. تو جب انسان جو کمزور مخلوق ہے, مگر اللہ نے اس کو جتنی بھی عقل دے دی, اس عقل کی روشنی کے اندر اس نے ایسے ایسے آلات, ایسے ایسے چیزیں ایجاد کر لی, تو رب الجلال جو تمام انسانوں کو عقل دینے والا ہے, ان کی قدرت کا کیا کہنا. لہذا وہ اعمال کو جس طریقے سے بھی چاہے تول سکتے ہیں, ان کی قدرت میں ہے. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ تولنے کی ضرورت کیا؟ اللہ کے علم میں تو محیط ہے, اللہ کے علم میں تو ذرہ ذرہ ہے. روزانہ ہم بولتے ہیں ایک ذرہ بھی اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے. ایک چیز وجود میں آتی ہے وہ اللہ کے علم میں نہ ہو ناممکن ہے. پوری کائنات, درخت میں کتنے پتے ہیں, کتنے پتے درخت کے اوپر قائم ہیں, کتنے گر رہے ہیں, آسمان سے بارش برس رہی ہے, کتنے اس کے اندر قطرات ہیں, کتنے ڈراپس ہیں, سب اللہ کے علم میں ہے. صبح سے لے کر شام تک اور پوری زندگی, ایک ایک انسان کا ایک ایک عمل, ایک ایک قول, ایک ایک زبان سے نکلنے کی بات, سب اللہ کے علم میں ہے. تو پھر یہ وزن کرنے کی کیا ضرورت؟ تو دوستو بزرگوں, قیامت کا دن جو ہے, جیسے کہ کہا جاتا ہے انصاف کا دن ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علم محیط کے اندر ایک ایک ذرہ ہے. مگر رب ذو الجلال صرف اپنے علم پر فیصلہ نہیں فرمائیں گے, حالانکہ ان کو علم ہے, ایک ایک چیز کا علم ہے, مگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے ساتھ انصاف ہو رہا ہے. آج بھی دنیا کے اندر کوئی جج ہو, قاضی ہو, اس کو معلوم ہے کہ یہ شخص مجرم ہے, مگر صرف اپنے علم پر وہ بھی فیصلہ نہیں کرتا ہے, بلکہ اس کے سامنے بھی باقاعدہ کیس چلتا ہے, پروف پیش کیا جاتا ہے, وٹنس پیش کیے جاتے ہیں, گواہیاں ہوتی ہیں, شہادتیں ہوتی ہیں, اور پوری اس کی فائل تیار کی جاتی ہے اور پوری اس کی ڈیٹیل تیار کی جاتی ہے. پھر جو جج ہوتا ہے اس پورے فائل کو سامنے رکھ کر, اس کے لیے جو اس کے پروف ہوتے ہیں ان کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرتا ہے. تو دنیا کے اندر بھی انصاف کے لیے ایک نظام ہوتا ہے اور ایک نظام قائم ہے.
اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن ایسا زبردست نظام عدل قائم فرمائیں گے. ان اللہ امر بالعدل ہے, اللہ عدل کا اور انصاف کا حکم فرماتے ہیں, تو لوگوں کی نظروں میں آ جائے, لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ ہمارے ساتھ کوئی ظلم نہیں ہوا ہے, ہم نے دنیا میں جیسے جیسے اعمال کیے تھے اچھے کیے تھے, تو اچھے اعمال بھی ہمارے سامنے موجود ہیں, اور باقاعدہ ان کو یاد دلایا جائے گا, ان کے سامنے گواہیاں پیش کی جائیں گی, ان کے خود جسم گواہی دیں گے. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم, ہاتھ بولنا شروع کریں گے, رانیں بولنا شروع کریں گی, یہ جسم کی چمڑیاں بولنا شروع کریں گی, انسان ان کو کوسے گا بھی کہ ظالمو تمہارے لیے ہم سب کچھ کر رہے تھے, تمہارے راحت آرام کے لیے جو سب ہم دنیا کے اندر دھندے کر رہے تھے, آج تم ہمارے خلاف گواہیاں دے رہے ہو, تو کہیں گے خاموش رہو, اس رب ذوالجلال نے آج ہم کو بولنے کی طاقت دی ہے, دنیا میں ہم خاموش تھے, زبان بول رہی تھی, مگر آج زبان خاموش ہے, جسم بول رہا ہے. یہ پورا ایک نظام ہوگا تاکہ انسانوں کے سامنے ان کی پوری زندگی کا اعمال پروف کے ساتھ, گواہیوں کے ساتھ, شہادتوں کے ساتھ سامنے آ جائے, تاکہ کوئی انکار نہ کر سکے. شروع میں انکار بھی کریں گے کہ اللہ ہم نے کفر نہیں کیا تھا, ہم نے گناہ نہیں کیا تھا, یہ نہیں کیا تھا, یہ نہیں کیا تھا, لیکن جب گواہیاں سامنے آئیں گی اور خود ان کا جسم بولنا شروع کرے گا, زمین بولنا شروع کرے گی, وہ چیزیں گواہی دینا شروع کریں گے, تو پھر یہ انسان خاموش ہوگا اور اس کی زبان بند ہوگی, اور پھر اس کو ماننا پڑے گا کہ میں نے گناہ کیے تھے, یہ اعمال کیے تھے, اچھے اعمال کیے تھے تو اچھا مال, گناہ کیے تھے گناہ, اور پھر باقاعدہ ان کو تولا جائے گا, اور تول کر پھر اس کے بعد حساب اور حساب فیصلہ ہوگا, تو اس دن میزان عدل قائم کی جائے گی اور ترازویں قائم کی جائیں گی, اور اس کے اندر اعمال کو تولا جائے گا. اب یہ بہت بڑا سوال ہے کہ اعمال جب تولا جائے گا تو اعمال میں وزن کس چیز سے پیدا ہو, اعمال کے اندر وزن کس چیز سے پیدا ہو. ایک ایمان والے کی نظر ہمیشہ اس پر رہنی چاہیے, اعمال کو جب گنا نہیں جائے گا, تولا جائے گا, بیچارے وہ غربا کہ جن کے پاس صدقہ کرنے کے لیے مال نہیں ہے, جن کے پاس صدقہ کرنے کے لیے دولت نہیں ہے, مگر اگر خالی گنا جاتا تو انہوں نے اپنی زندگی میں 100 پاؤنڈ 200 پاؤنڈ صدقہ کیے ہوں گے, اور مالداروں نے اپنی زندگی کے اندر ملینوں بلینوں پاؤنڈ صدقہ کیے ہوں گے, تو 100 200 پاؤنڈ والے تو خسارے میں رہیں گے, مگر ان کے 100 200 پاؤنڈ کے اندر وزن ہوگا, ایسا وزن ہوگا کہ مالداروں کے جو ملینوں بلینوں پاؤنڈ تھے اس پر بھاری ہو جائے گا. یہ بھاری کس چیز سے ہوگا, وزن کس چیز سے پیدا ہوگا, بس ہم کو وہ سامنے رکھنا ہے اور اس کو سامنے رکھ کر اعمال کرنا ہے, اور پھر وہ اعمال چاہے غریب کریں کہ چاہے مالدار کریں, اعمال کے اندر وزن جن چیزوں سے پیدا ہوتا ہے, جن صفات سے پیدا ہوتا ہے, وہ صفات والے اعمال اگر ہیں تو چاہے غریب کے پاس ہوں چاہے مالدار کے پاس ہوں, جس کے پاس بھی وہ اعمال ہوں گے وزن والے, بس اس کا وزن انشاءاللہ بھاری ہوگا, اور جن کے پاس وہ اعمال کو وزن دینے والے چیزیں نہیں ہوگی, تو چاہے اعمال بہت سارے ہوں گے مگر پھر ان اعمال کے اندر کوئی وزن نہیں ہوگا. تو اعمال کے اندر وزن کن چیزوں سے پیدا ہوتا ہے, علماء نے باقاعدہ بڑی تفصیل کے ساتھ ان کو بیان کیا ہے, ہمارے ذہنوں میں بھی ہے, خالی مذاکرہ ہو جائے, یاد دہانی ہو جائے, تاکہ بار بار یاد دہانی کی برکت سے ہمارے سامنے وہ صفات آ جائے کہ جن صفات کی وجہ سے ہمارے اعمال کے اندر وزن پیدا ہوگا, اور یہ چھوٹے چھوٹے اعمال بھی بڑے وزنی بن جائیں گے, بس وہ صفات ہمارے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے, انشاءاللہ پھر آگے اس کا تذکرہ ہوگا. اللہ ہم سب کو ایسے اعمال اور اعمال کے اندر وہ صفات عطا فرمائے کہ چاہے عمل چھوٹا ہو مگر وہ صفات ہونے کی وجہ سے بڑا وزنی بنے گا. تو وہ وزن والے صفات کیا ہو سکتے ہیں اور کن چیزوں سے اعمال کے اندر وزن پیدا ہوگا, ہمیشہ ان کو سامنے رکھ کر اعمال کرنا ہے, تاکہ ہمارے اعمال محفوظ بھی رہیں, وزندار بھی ہو جائیں, اور میزان عدل کے اندر ان کا وزن ہونے کی وجہ سے پلہ ہمارا بھاری ہو جائے, اور بھاری ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ فہو فی عیشۃ راضیہ, اس کے لیے جنت کے فیصلے ہوں گے, اللہ کی رضامندی کے فیصلے ہوں گے, اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوں گی. اللہ ہم سب کو ان مجالس کو آخرت کی یاد دہانی کا ذریعہ بنا دے, ہماری زندگی صحیح رخ پر آ جائے, صحیح اعمال رخ پر آ جائے. اللہ ان مجالس کو اور دیگر مجالس کو بھی اللہ پاک ہمارے لیے ذریعہ بنا دے, اور ہم اپنی زندگی کو کامیاب زندگی بنا کر جائیں, اور رب ذوالجلال کے سامنے ایسی زندگی لے کر جائیں کہ جس کی برکت سے اللہ ہم پر رحم فرما دے. اللہ کہی سنی باتوں پر مجھ کو آپ کو پوری امت کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور وہ صفات جن کا تذکرہ ہو رہا ہے اور ہوگا انشاءاللہ, اعمال کے اندر وہ صفات پیدا کرنے کی ہمیں کوشش کی توفیق عطا فرمائے, اور ان اعمال کے اندر وہ صفات بھی عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.